وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين واللعن الدائب على أعدائه أجمعين. ہماری جو گفتگو کی مسئلے تھی کہ امام کی صفات کیا ہوتی ہیں اور امام جعفر صادق علیہ السلام کی ایک حدیث تھی امام رضا علیہ السلام نے جس نے امام نے صفات کو بتایا تھا کس کی امام کی. اور واقعہ آپ کو یاد ہوگا کہ برف میں تھے خراسان میں, جمعہ کا دن تھا, مسجد میں بیٹھے تھے, لوگوں کا اختلاف ہوا, بات چیت ہوئی, ہر آدمی اپنی ڈیفینیشن دی تھی کس کی امامت کی. تو پھر امام رضا علیہ السلام نے فرمایا تھا قرآن کے اندر جب تمام چیزیں ہیں تو یہ لوگ اپنی بات کیوں کر رہے ہیں, قرآن میں دیکھو امامت کے بارے میں کیا کہانی ہے. پھر امام رضا علیہ السلام نے جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو امامت ملی تھی اس کے اوپر گفتگو فرمائی تھی کہ کتنا یہ عظیم عہدہ ہے. اصل میں مسئلہ یہ ہوا ہے آج کہ میں کتاب دوسری لے آیا, اسی سائز کی تھی, اٹھایا میں جو اس میں مارک لگایا ہوا تھا وہ سیم پیپر تھا تو وہ اس کے اوپر تھا, تو میں نے یہ وہی کتاب ہے وہ اٹھا کے لے آیا. اب اس لیے یہ موبائل سے یہ سر یہ کھلے گا کیسے, ڈسپیئر ہو گئی اسکرین سے, یہاں سے ٹھیک ہے شکریہ. تو امام نے پھر اس میں بتانا شروع کیا کہ امامت کیا ہے. اب لوگ تھوڑا برداشت کیجیے, یہ غلطی ہو گئی مجھ سے, بہت اچھا تھا. پیج نمبر کیا تھا اس کا, 98 تھا, 190. بھائی یہ کمنٹ ہوا یہ آپ کو سب کچھ اور آئیے. سنی کچھ اور آئیے, سوری کچھ اور آئیے, ویری سوری. اس کو لائن دوبارہ فہرست لائیں, یہاں بھی پڑھ رہے ہیں آپ, اس کے 198 بھی چلے گا, اس کا 198 اس کے 198 میں ڈفرینس ہوتا ہے. پی ڈی ایف کے اس میں اور بک کے اس میں 190 میں ڈفرینس ہے. یہ بنا رہا امبریلا ماما, ٹھیک ہے. اب یہاں پر امام نے امام رضا علیہ السلام نے امامت کی منزلت بتانی شروع کی. اس میں سے میں نے جو ہم یہاں گفتگو کر سکتے ہیں اس کے اوپر اور طویل نہیں ہے وہ بتا رہا ہوں. خطبہ بہت طویل ہے, 4 صفحے کا جو بک لایا تھا لاتا تھا میں, 4 صفحے کا, اس کے اوپر امام کا خطبہ کہی ہے, تقریر ہے. امام نے سب سے پہلے فرمایا کہ قرآن کے اندر جو امامت کے اوپر بات کی گئی ہے وہ کس طرح سے کی گئی ہے, اور امامت کے اوپر جو بات کی ہے قرآن میں پروردگار عالم نے, اس میں امام نے فرمایا کہ وہ سب سے پہلے کچھ آیتیں پہلے چلی گئی ہیں. امام نے فرمایا کہ آیت یہ جہاں میں ہمارے مت ہے یہاں دودھ میں امرنا وا اوحینا الیہم فعل الخیرات و اقام الصلاۃ و ایتاء الزکات و کانوا لنا عابدین, کہ پروردگار فرمانا کہ ہم نے قرار دیا ہے, ہم نے خلق کیا ہے, ہم نے بنایا ہے امام کو کہ جو ہمارے امر کے ذریعے ہدایت کرتے ہیں لوگوں کی, اور ہم نے اوحینا الیہم فعل الخیرات, اوحینا الیہم فعل الخیرات, ہم نے ان کی جانب پیغام بھیجا ہے کس چیز کا, اچھے کاموں کو انجام دینے کا. بعض مفسرین نے یہ کہا ہے یہاں پر کہ جو بہت اچھا لگتا ہے کہ پروردگار عالم یہ نہیں کہہ رہا ہم نے ان کے اوپر پیغام بھیجا کہ یہ کام کرو, بلکہ اوحینا الیہم فعل الخیرات, خود اچھے کاموں کو کس طرح سے کیا جاتا ہے ہم نے ان کے اوپر پیغام بھیجا باقاعدہ. کس طرح سے بھیجا,
دیکھیے ایک دفعہ میں آپ سے کہتا ہوں یہ کام اچھا ہے کیجیے، ایک دفعہ میں کہتا ہوں کہ میں نے آپ کے ذہن میں یہ بات ڈال دی کہ اچھے کام کیا ہیں آپ کیجیے، پہلے مرحلے پہ حکم کی بات ہو رہی ہے، لیکن جو دوسری بات ہے یہاں آیت میں وَأَوْحَيْنَا إِلَيْهِمْ فِعْلَ الْخَيْرَاتِ، ہم نے ان کے اوپر وحی کی، آئمہ کے اوپر، البتہ وحی صرف پیغمبر پر آتی ہے، یہاں پر وحی اپنے لغت کے معنوں میں استعمال ہو رہی ہے، انبیاء والے معنوں میں استعمال نہیں ہو رہی، وحی کے دو معنی ہیں. اب یہ ایسی آیت ہے اس پر تھوڑی دیر رک جاتے ہیں تاکہ گفتگو کر لیں. وحی کے لغت میں دو معنی ہیں، وحی کے لغت میں ایک معنی ہے اور جو ہم اپنے مذہب میں اعتقادات میں استعمال کرتے ہیں وہ دوسرے معنوں میں استعمال کرتے ہیں. ہمارے عقیدے کے مطابق وحی کیا ہے؟ ہمارے سے مطلب مسلمانوں کے عقیدے کے مطابق، اسلام کے مطابق، قرآن کے مطابق، یعنی کسی کو بغیر ایک پیغام بھیجنا مخفیانہ طریقے سے چھپ کر. جب پیغمبر پر وحی آ رہی ہے تو آپ کو نہیں پتہ کہ کیا وحی آ رہی ہے، پھر پیغمبر پر جب جبرین چلے گئے پھر پیغمبر بتا رہے ہیں مجھ پر وحی آئی، مثلا نماز پڑھو، جب آ رہی تھی آپ کو نہیں پتہ تھا، تو پروردگار عالم نے چھپ کر سب سے پیغام بھیجا. کس کو؟ پیغمبر کو. چھپ کر پیغام کو بھیجنا یعنی کسی اور کو پتہ نہ لگے، یہ وحی کا لغوی معنی ہے ڈکشنری میں. اب آپ آئیے اصطلاح میں دیکھیے کہ جو پیغام پروردگار عالم فرشتے کے ذریعے رسول خدا پر بھیجے، ڈکشنری میں نہ خدا کا وجود ہے نہ جبرائیل کا نہ رسول خدا کا، ڈکشنری ڈکشنری ہے، ڈکشنری عربی کی ڈکشنری ہے، یہودی بھی پڑھ رہا ہے استفادہ کر رہا ہے، عیسائی بھی ہے، کافر بھی ہے، ملحد بھی ہے، مسلمان، شیعہ، سنی، سب ڈکشنری سے استفادہ کر رہے ہیں. تو ڈکشنری کے معنی کیا ہوئے؟ کسی کو چھپ کر پیغام بھیجنا. تو اگر میں بھی آپ کو چھپ کر کوئی پیغام بھیجوں کسی کو نہ پتہ لگے تو میں کہہ سکتا ہوں اوحیتو الیکم، میں نے آپ کے پاس چھپ کر کسی کو پتہ نہ لگے پیغام بھیجا. لیکن یہی چیز جب اعتقادات میں آ جاتی ہے تو اس کا معنی بدل جاتا ہے. امام، امام کا مطلب کیا ہے؟ لیڈر، رہبر، قائد. اعتقاد میں آ گیا ایک بالکل ڈفرینٹ چیز ہے، پھر وہ تمام چیزیں آپ کو پتہ ہیں اس کے بارے میں. تو یہاں پر جو استعمال ہو رہی ہے آیت کے اندر یہ کلمہ وحی لفظ استعمال ہو رہا ہے، اوحینا الیہم فعل الخیرات، پروردگار عالم عجیب بات فرما رہا ہے یہاں پر کہ ہم نے کچھ لوگوں کو امام بنایا ہے، ہمارے امر کے ذریعے ہدایت کرتے ہیں، اور ہم نے ان کے پاس سب سے چھپ کر ایک پیغام بھیجا ہے، یعنی یہ پیغام براراست ان کے پاس جاتا ہے. کیا جاتا ہے؟ فعل الخیرات. یہ نہیں کہہ رہا پروردگار کہ ہم نے امرنا ہوں ان افعلوا الخیر، ہم نے حکم دیا کہ تم لوگ اچھے کام کو انجام دو، نہیں. یہاں پر باقاعدہ جو امام معصوم ہے، امام معصوم کو کیا پتا کہ یہ آج فعل اچھا ہے؟ یہ تو رسول خدا کی سنت میں ہی نہیں ہے، یہ تو رسول خدا کی کسی حدیث میں نہیں ہے، پھر چھٹے امام نے کیسے کر لیا اس کام کو اچھا سمجھ کے؟ تو چھٹے امام آپ کی طرح میری طرح کتاب میں لکھی ہوئی حدیث کے محتاج نہیں ہے. اوحینا الیہم فعل الخیرات، یعنی پروردگار عالم کے ساتھ امام معصوم مسلسل رابطے میں ہے، اور پروردگار عالم مسلسل امام معصوم کو الہام کر رہا ہے، اس کی روح میں پیغامات آ رہے ہیں، اب یہ کام کرو، اب یہ کام کرو، اب یہ کام کرو. اس کو کسی سیکھنے سکھانے کی ضرورت نہیں ہے. پہلی آیت یعنی کچھ آیتوں کے بعد امام نے جو آیت پڑھی ہوئی ہے، وہ اقام الصلاۃ و ایتاء الزکات و کانوا لنا عابدین، ہم نے اس کو بتایا کہ کیسے زکات دی جاتی ہے. اب آپ امام جعفر صادق علیہ السلام سے اگر پوچھیں کہ ابن رسول اللہ میرے پاس 150 دمبے تھے، 50 جو تھے وہ بارش کے پانی سے سیراب ہوتے تھے، 20 کو میں نے گھاس کھلائی، اس کا کیا ہے؟ یہ کسی توزیع مسائل میں نہیں ہے. آپ کا سوال ختم ہوا، امام کہتے ہیں اتنے دمبوں میں اتنی زکات ہوگی، اس میں زکات نہیں ہے. یہ کہاں پڑھا امام نے؟ اوحینا، پروردگار عالم کی طرف سے مسلسل میسج آ رہا ہے. ٹھیک ہے، آج کل کے بچوں کے لیے کہ آپ مجھ سے سوال کرتے رہیے، میرے کان میں لگا ہوا ہے اور آپ کا سوال جا رہا ہے. ایک آدمی گوگل پہ کمپیوٹر پہ بیٹھا ہوا ہے، اس نے کہا مولانا یہ بتائیے 5 × 2 × 3 × 255.9 کیا ہوگا؟ آپ کا سوال ختم ہوا، میں نے جواب دے دیا. کیسے دے دیا؟ ایک سن رہا تھا آدمی، میرے کان میں لگا ہوا تھا. اس کو کہتے ہیں اوحینا الیہم، اصلی جواب، صحیح جواب میرے پاس آ گیا. آپ بڑے حیران ہوں گے کیسے ہو گیا یہ، میرا ایک رابطہ تھا ایک ریزروائر سے، وہاں سے جواب میرے پاس آ رہا ہے. قرآن کی آیت، مفسرین نے اس کو دلیل بنایا ہے، جس میں صاحب تفسیر المیزان، ان کی میں نے دیکھا کہ وہ اس سے انہوں نے امامت کے بارے میں گفتگو کی. امام کو کسی لکھت پڑھت کی ضرورت نہیں ہوتی. یہ کہاں سے ہماری بحث بہت دور چلی گئی گفتگو، یہ ہم کہاں سے؟ امام رضا علیہ السلام کا خطبہ امامت کے بارے میں. جی آیت کا نمبر ہے، ایک سیکنڈ،
سورہ انبیاء 73 پھر امام نے فرمایا امام رضا نے کہ یہ حضرت ابراہیم کو ملی اور حضرت ابراہیم کے بعد نسل بعد نسل چلتی رہی یہاں تک کہ کہاں تک آئی. اب یہاں پر ایک بڑی گہری بات ہے, گہری بات میری نہیں ہے اس امامت کے بارے میں, یہ واقعی سمجھ سے باہر ہے آدمی کی. یعنی حضرت ابراہیم کے بعد حضرت اسحاق پیدا ہوئے, حضرت اسماعیل پیدا ہوئے, حضرت اسماعیل کی نسل چلتے چلتے حضرت عدنان تک آئی. عدنان جو رسول خدا کے 11ویں یا 10ویں جانے, حضرت عدنان کے بعد ہوتے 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 حضرت عبداللہ, عبد المطلب, ہاشم, عبد مناف, حضرت عبداللہ, اور پھر حضرت عبداللہ کے بعد رسول خدا. یعنی ایک دفعہ میں پہلے بھی یہ بات عرض کر چکا ہوں جو میرات کی مجلس میں رسول خدا کے اجداد کے بارے میں, یعنی ایک کوالٹی, ایک خصوصیت آ گئی. اب ان کا کام کیا ہے, رسول خدا کے اجداد کی فضیلت کیا ہے, کہ وہ چیز کہ جو ان کی روح میں طہارت آ چکی ہے, کہ وہ طہارت کہ جو نسل بعد نسل منتقل ہو رہی ہے, اور جب خدا چاہے گا تب ان کی نسل سے نبی کریم کو خلق کرے گا. ہر جد کا, رسول خدا کے ہر انسیسٹرز کی جو لسٹ ہے, اجداد کی جو لسٹ ہے, اس کے اندر ہر شخص نے اس روح کو بچایا ہے کہ جو اگلے آدمی کو وہ روح ٹرانسفر کر سکے. آپ کے پاس یہ کیا بات ہوئی, اس بات کو سمجھ لیجیے آپ. کیسے؟ میرے پردادا فرض کیجئے کیا تھے, میرے پردادا قالین بنتے تھے, نہیں بنتے تھے لیکن میں مثال دے رہا ہوں, بڑھائی تھے بہت اچھے. وہ مجھے اپنے بیٹے کو, وہ اپنے بیٹے کو, اپنے بیٹے کو ہوتے ہوتے مجھ تک آیا. اب جو میں یہاں پر آیا تو ٹائم فیکٹر تھا, انسٹیٹیوشن تھا, کوئی چیز تھی. میں نے اس بڑھائی کے علم کو جو کارپینٹر تھا اس کی, اپنے اجداد کی نالج کو میں نے یہاں پر بڑھا دیا. تو مجھ جیسا کوئی میرے اجداد میں نہیں گزرا ہے کارپینٹر. میری کیا خصوصیت ہے, میں بہت بڑا کارپینٹر ہوں. لیا کہاں سے؟ آیا سب میرے اجداد سے. انہوں نے اس بیسک روح کو باقی رکھ کر منتقل کرتے گئے. کنت نورا فی الاسلام شامخا والارحام المطہرہ. ایک جگہ پر بھی اگر سید الشہداء کی نسل میں خدا نخواستہ نعوذ باللہ نجاست آ جاتی, سلسلہ منقطع ہو جاتا. اس روح کو باقی رکھنے کے لیے فرض کیجئے کہ حضرت عدنان, حضرت عبد المطلب, حضرت عبد مناف, حضرت ہاشم, کہ بھائی تمہاری روح کے اندر ایک ایسا پیغمبر چھپا ہوا ہے, تم ادھر ادھر مت جاؤ, تمہیں اوپر رہ کر کام کرنا ہے. مکے میں پوری غلاظت گندگی پھیلتی رہے, تمہیں تقویٰ, پاکیزگی, سخاوت, شجاعت, رازگوئی, اپنے کردار کو پاک رکھنا ہے. کس لیول پر؟ کہ زیارت عاشورہ میں کہا جا سکے, زیارت وارث میں کہا جا سکے کنت نورا فی الاسلام شامخا والارحام المطہرہ. یعنی انہوں نے اس نورانیت کو باقی رکھا ہے. اس نورانیت کو باقی رکھنے کے لیے ضروری ہے کہ یہ کس سے سیکھتے. حضرت ہاشم نے کس سے سیکھا؟ حضرت ابو طالب, حضرت عبداللہ نے کس سے سیکھا؟ کوئی نہیں تھا سکھانے والا, کوئی کتاب نہیں ہے, کچھ نہیں ہے. ہر روز ایک نئی برائی سامنے آ رہی ہے, پتہ ہی نہیں کہ برائی ہے کہ نہیں ہے. وہ جو پانسا ہوتا ہے, ڈائس ہوتا ہے, پھینکو, چھ آئے, دو درہم تم لے لو, میں راضی ہوں. اچھا آ جاؤ, نعوذ باللہ, نعوذ باللہ. حضرت عبد المطلب یہ کھیلنے لگتے جوا, نہیں ہے تاریخ میں. کس نے بتایا کہ جوئے کا جو موڈیفائڈ طریقہ ہے یہ حرام ہے؟ آپ آج مرجے سے پوچھ رہے تھے, مرجے کہتا ہے دیکھو کرائٹیریا دے رہا ہوں تم کو. اس وقت کیسے کرائٹیریا تھا, کہاں تھا؟ چھٹے امام کی روایت تھی, آٹھویں امام کی روایت تھی, موڈیفائڈ ہو چکی تھی چیزیں, حرام چیزیں بہت, اور انسان بہت سارے حرام کام کر رہی تھی سوسائٹی. میں راضی ہوں اس پہ, تم یہ کام کر لو, تم بھی راضی, میں بھی راضی, کوئی بات نہیں ہے, کوئی ایشو نہیں ہے. تو یہ جو سوسائٹی کہتی ہے کہ بھائی آپ کو سود, شراب کا لینا دینا, حرام گوشت کا لین دین, یہ سب چیزیں, میں راضی ہوں نا, آپ لے لیں, آپ بھی راضی ہیں, ٹھیک ہے, کوئی ایشو نہیں ہے. نہیں, یہ معاشرے کے کرائٹیریا سے اوپر بیٹھ کے سوچ رہا ہے. کیسے سوچ رہا ہے؟ اوحینا الیہم فعل الخیرات, ہم نے انہیں پیغام دے رہے تھے مسلسل, یہ اچھا کام ہے, یہ غلط کام ہے, یہ اچھا کام ہے, یہ غلط کام ہے. اور اجداد پیغمبر رسول خدا کے تمام اجداد خدا سے متصل تھے, مسلسل میسیجز آ رہے تھے. اوحینا, چھپ کر میسیج آ رہا تھا, کسی کو پتہ نہیں ابو طالب کے پاس کیا میسیج آیا, کسی کو پتہ نہیں عبداللہ کے پاس کیا میسیج آیا. تو یہ بات یہاں پر امام رضا علیہ السلام فرما رہے ہیں کہ اس طرح سے. اور پھر امام نے فرمایا فلم تزل فی ذریته یرثھا بعض عن بعض. اسی طرح سے رسول خدا کی ذریت میں سلسلہ چلتا رہا ابراہیم کی امامت کا, اگلا آنے والا پچھلے آنے والے, پچھلے والے سے وراثت میں لیتا تھا. قرن
فقرنت، ایک کے بعد دوسری صدی، ایک کے بعد دوسری نسل، حتی ورثہ اللہ تعالی النبیہ، یہاں تک کہ پروردگار عالم نے رسول خدا کی میراث میں نبوت کو رکھا ہے. رسول خدا نے خود حاصل نہیں کیا ہے. اب یہ الگ بحث ہے. ہمارے نوجوان کہتے ہیں اگر خود حاصل نہیں کیا رسول خدا کی کیا زحمت اس میں کیا، وہ ہماری بحث نہیں ہے، ہم ادھر نہیں جانا چاہتے. کیا زحمت ہے کیا نہیں ہے وہ ایک الگ چیز ہے. اچھا یہاں تک بات واضح ہوگی، پروردگار عالم نے دیا. اور پھر اس کے بعد پروردگار عالم نے امامت کے سلسلے کا تعارف کروایا. امامت کو پروردگار رسول خدا حضرت عبداللہ نے 40 دن کے روزے رکھے تھے اور یہ تھا، اور وہ تھا حضرت عبداللہ نے خاتم ایک دم سے اور میرے یہاں نبی پیدا ہو گیا. یہ ایسا نہیں ہے. جب سے حضرت ابراہیم کے بعد سے سب کو پتا تھا کہ ہمیں کس لیول پر رہ کر کیریکٹر کو رکھنا ہے اپنے. اور یہ چیز انبیاء سے مخصوص نہیں ہے، یہ چیز ہماری نسلوں میں بھی ہے. ہم عام انسانوں کی ہم دیکھتے ہیں کہ مطلب شیرازی خاندان میں بھرے پڑے عالم دین، ایک سے بڑھ کر ایک. حکیم خاندان میں علماء ابھی تک آ رہے ہیں، فرض کیجئے کہ صدر خاندان میں علماء ابھی تک آ رہے ہیں، ایران میں، عراق میں، لبنان میں صدر خاندان کے علماء بھرے پڑے. حکیم خاندان کیسے ہو رہا ہے؟ شیخ طوسی کی اولادیں ابھی تک قم میں موجود ہیں، شیخ بہائی کی اولادیں ابھی تک قم میں موجود ہیں. تو یہ کس طرح سے ہو رہا ہے کہ وہ عالم دین بن رہے ہیں، پریکٹسنگ عالم دین بن رہے ہیں، تبلیغ کر رہے ہیں، کتاب لکھ رہے ہیں، جو یہ کیسے ہو رہا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک چیز انجیکٹ ہو گئی اس میں، اب یہ چلتی رہے گی. مطلب ایک آدمی اگر ہے افریقہ کا ہے، وہ سیاہ رنگت ہے اس کی، بلیک ہے، وہ کیمیکل لگا کے کچھ بھی کر کے بالکل فرض کے بلانڈ ہو جائے، اولاد اس کی وہی افریقن اسکن لے کر پیدا ہوگی. کیا کرے کہ جب اس کی اولاد پیدا ہو تو بلانڈ پیدا ہو؟ اس کو اپنے ڈی این اے انزائمس، مجھے تو نہیں پتا، میں جاہل آدمی اس سلسلے میں، جو بھی اندر کا کوئی چیز اس کو چینج کرنی پڑے گی کہ جو ٹرانسفر ہو رہی ہے نسل اس کی اس چیز کے ساتھ ہو جس کا وہ، خوب توجہ کیجیے گا نفس پر، جس کا وہ ارادہ کر رہا ہے، ڈیزائربل، جو ڈیزائر ہے اس کا، جو انٹینشن ہے. میری مرضی سے تھوڑی میری اولاد فلاں سے مل جائے گی یا فلاں سے مل جائے گی، میرے اندر جو چیز ہے وہ نکل کر آئے گی. بات واضح ہو رہی ہے؟ تو یہ امام فرما رہے ہیں حتی ورثہ اللہ تعالی، یہاں تک کہ پروردگار عالم نے میراث میں دی نبوت پیغمبر اکرم کو، اور امامت پیغمبر اکرم کو ملی. نبوت کی بات نہیں ہو رہی ہے، سوری، امامت کی بات ہو رہی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ خداوند تبارک و تعالیٰ کون کیئر ٹیکر تھا حضرت آمنہ کا، کون کیئر ٹیکر تھا فاطمہ بنت اسد کا، کہ فاطمہ بنت اسد کا حجاب، تقویٰ، زبان، ہر جو چیز آپ سوچ سکیں اس لیول پر دی، اور اس سے اتنے لیول پر دی کہ علی بن ابی طالب کا وجود فاطمہ بنت اسد سے متصل ہے. تو یہ خداوند تبارک و تعالیٰ ان کو دیکھ رہا تھا، چیک کر رہا تھا. آپ یعنی امام فرمانے گویا کہ یہ مذاق مت سمجھو امامت کو، ایسے نسل اندر نسل خدا نے حفاظت کی ہے ہماری. اچھا پھر فرمایا پروردگار عالم نے، اچھا امامت کا سب سے ٹرننگ پوائنٹ بڑا کون سا ہے قرآن میں، کہ جو امامت کو ایک عظیم موڑ ملا. ہم کہتے ہیں نا، فرض کیجئے کہ پاکستان کی اکنامکس میں بڑا موڑ آیا، انڈیا کی اکنامکس میں یہ بڑا موڑ آیا، زبردست بھی شوٹ کر گیا. قرآن نے امامت کے بارے میں کیا کہا؟ حضرت ابراہیم، یہ ہماری گفتگو چلی گئی پہلے، گزری ہے کہ حضرت ابراہیم کو پروردگار عالم نے امامت دی، اور وہ حدیث بھی آپ کو یاد ہے کہ پہلے اپنا بندہ بنایا، پھر نبی بنایا، پھر رسول بنایا، پھر خلیل بنایا، پھر امام بنایا 10 امتحان لینے کے بعد. تو جب یہ بنایا تو ٹرننگ پوائنٹ کیا ہے؟ امامت. بھائی امام رضا کہاں پہنچ گئے اتنی فضائل آپ کہہ رہے ہیں، علی بن ابی طالب کیسے پہنچ گئے اتنے آسمان پر فضائل آپ کہاں سے کہہ رہے ہیں؟ آپ کے بھائی وہ امام ہے. امامت کا انٹروڈکشن چاہیے قرآن سے. قرآن میں کہاں پر امامت کا انٹروڈکشن؟ حضرت ابراہیم علی آیت میں. کون سی آیت میں؟ جہاں پر پروردگار نے فرمایا انی جاعل کا للناس اماما، ہم نے تمہیں امام بنایا. اس امامت کو جا کر سمجھ لو، پھر تمہیں یہ امامت سمجھ میں آ جائے گی. اچھا جب امامت کا ریفرنس پوائنٹ قرآن میں حضرت ابراہیم ہے، تو اب جو جتنا حضرت ابراہیم سے نزدیک ہوگا اور جس کے پاس حضرت ابراہیم کا جتنا ورثہ ہوگا ویسے امام ہوگا. اتنا اول انداز سے بھی اب یہاں تک کہاں بات آ گئی؟ حضرت ابراہیم سے آپ کتنے نزدیک ہیں؟ یعنی میں یہاں پر ایک لکیر کھینچوں اور آپ اس بچے سے کہیں، چھوٹا بچہ بیٹھا ہے معصوم، کہ کھینچو بتاؤ مولانا نے کون سی لکیر سیدھی کھینچی ہے. اس کے پاس ایک اسکیل ہوگا، فٹا جو ہم کہتے ہیں اپنے زبان میں، یا رولر ہوگا اس کے پاس، یہ جائے گا دیکھا یہ والی لکیر سب سے سیدھی ہے. تو ابراہیم جو ہے ایک طرح سے قرآن میں اگر آپ سے کہا ریفرنس پوائنٹ کون ہے امامت کا، حضرت ابراہیم. تو حضرت ابراہیم پر پاد آئی. اب مولا فرمانے امام رضا علیہ السلام،
ان اول الناس ابراہیم للذین اتبعوہ، سب سے زیادہ ابراہیم سے تعلق رکھنے کا ڈیزرو وہ ہے جو کہ میں ابراہیم سے بہت نزدیک ہوں، کہ جنہوں نے ابراہیم کی اتباع کی. اوکے ٹھیک ہے. اچھا سب سے زیادہ ابراہیم کے نزدیک کون ہے، ڈیزرو کون کرتا ہے ابراہیم کے فضائل کو، جس نے ابراہیم کی اتباع کی. اور اب یہ میرا جملہ ہے، اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بھی ابراہیم کی اتباع کر رہا ہے، لہٰذا اس کے سب سے نزدیک ہے. تو یہ تو ایک کوشچن ہی خراب ہو جائے گی. نبی کریم کسی کی اتباع نہیں کرنے دیا ہے، نبی کریم کے تمام کے تمام لوگ نبی کریم کی اتباع کریں گے. نبی کریم کے پیچھے نماز پڑھی ہے، معراج کا واقعہ موجود ہے تمام انبیاء نے. تو پروردگار کہہ رہا ہے سب سے زیادہ نزدیک ابراہیم کے کون ہے، جو ابراہیم کی اتباع کرے. آیا نبی کریم بھی حضرت ابراہیم کی شریعت کا ایک تسلسل ہے، کنٹینیوٹی ہے؟ نہیں. آیت کی زبان بالکل چینج ہو گئی، وہاد نبی ولین احمد واللہ ولی المؤمنین، اور یہ نبی اور وہ لوگ جو ایمان لائے اللہ مومنین کا ولی ہے. یعنی یہ نبی بھی ابراہیم کیا بالکل ہوبہو تصویر ہے، لیکن اتباع میں نہیں ہے. پروردگار عالم نے امامت کے بارے میں دو معیار دیے، دو کرائیٹیریا دیے. سب سے زیادہ ابراہیم، میں کہوں حضرت ابراہیم ہمارے، آپ کہیں ہمارے، وہ کہیں ہمارے، کیونکہ یہودی عیسائی جو یزیدی فرقہ ہے عراق کے اندر عیسائیت سے نکلا ہے وہ، اور یہی میرے خیال سے تین یا چار دین ہیں مسلمانوں کو ملا کر جو حضرت ابراہیم کو کہتے ہیں ابراہیم ہمارے ہیں، اور اسی لیے کہتے ہیں کہ شیخ الانبیاء حضرت ابراہیم کو لقب ہے لوگوں نے دیا ہے، مطلب کتابوں میں، میں نے روایت میں نہیں دیکھا. یا فرض کیجئے بعض نے لکھا ہے رئیس الموحدین، کہ ابراہیم کے جو واقعات ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے تمام انبیاء ان کی نسل سے ہیں، تو رئیس الموحدین ہے، اس طرح کے لوگوں نے لقب دیے. تو روایت میں نے نہیں دیکھے. تو میں کہوں میں حضرت ابراہیم، میں مسلمان ہوں، وہ ہندو ہے، وہ عیسائی ہے، وہ یہودی ہے، وہ کہ حضرت ابراہیم سے ہم نزدیک ہیں. پروردگار کہہ رہے دیکھو ابراہیم کے نزدیک وہ ہے جو ابراہیم کی، جس نے اتباع کی. اسی قانون کے تحت رسول خدا بھی ابراہیم کے سب سے نزدیک ہے، کیونکہ حضرت ابراہیم کی اتباع کر رہے ہیں، پیروی کر رہے ہیں رسول خدا. نہیں، حضرت رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں پروردگار عالم نے فرمایا، اتباع کے جملے کو کاٹا، روکا، اور پھر فرمایا ھذا النبی، اور یہ نبی سب سے زیادہ ابراہیم کے نزدیک ہے، سب سے زیادہ حقدار یہ ہے، لیکن اتباع کے ذریعے نہیں ہے. یہ نسلاً بالا نسل اس تک پہنچی ہے، ان کی اب لفظ بڑا چھوٹا ہیریڈیٹی کہی ہے، وراثت کہی ہے، ان کی لیگیسی خاندان کی ہے، ان کے جینز میں، ڈی این اے میں، بلڈ گروپ میں، اور کیا بات کروں. یہ ہے تو یہ امامت کے بارے میں، یہ اپنے ذہن میں رکھیے گا کہ حضرت ابراہیم کی اتباع نہیں کر رہے رسول خدا. فکانت لہو خاصتاً، لہذا یہ امامت جو حضرت ابراہیم کو دی تھی اسی مرتبے کی امامت. اب آپ کہیں گے حضرت ابراہیم سے آگے رسول خدا، میں یہ نہیں کہہ رہا، یعنی امامت ملی ہے. اب وہ کیسے ملی ہے، رسول خدا ان سے بڑے امام ہیں، یہ ایک الگ بحث ہے، ابھی ہماری یہ بحث نہیں. تو فکانت لہو خاصتاً، یہ امامت رسول خدا کے لیے مخصوص ہے اور کسی کا حق نہیں ہے. یعنی نسل ابراہیم میں ہر جگہ نہیں گئی ہے، یہ نسل ہاشم میں آئی ہے، عبداللہ میں آئی ہے، اور رسول خدا کے پاس ہے. فکانت لہو خاصتاً، یہ رسول خدا سے مخصوص ہے. فقلدہا، رسول خدا کے پاس آئی، رسول خدا نے قلدہا، یہ امامت کا ہار کس کے گلے میں ڈالا؟ قلدہا کا مطلب یہی کہ کوئی چیز گردن میں ڈال دینا. تو قلدہا، یہ رسول خدا نے ڈال دیا کس کی گردن میں؟ علی بن ابی طالب کی گردن میں. ٹھیک ہے، تو بہت احتیاط سے انگوٹھے چلا رہا ہوں، کہ پھر چلائیے تو آپ کو اذیت ہوگی آپ لوگوں کو. ارے بہت شکریہ، خدا آپ کو جزائے خیر دے. اچھا یہاں تک یہ بات ہو گئی کہ قلدہا رسول اللہ علیا، یہ بات یہاں تک آ گئی. ٹھیک ہے، اب ہم اگلے پیج پہ چلتے ہیں. رسول خدا نے علی کے گلے میں ڈالی، کیوں ڈالی؟ رسول خدا کی خاصتاً رسول خدا کی تھی نا، رسول خدا کسی کو بھی دے سکتے. بے امر اللہ تعالی،
تھی رسول خدا کے پاس، خدا کے حکم سے. اس کا مطلب یہ خدا کا حکم کبھی ظاہر ہو رہا ہے روحانی طور پہ، حضرت ہاشم حضرت عبد المطلب کو خدا ٹیک کیئر کر رہا ہے، حفاظت کر رہا ہے، کبھی باہر آ کر کہہ رہا ہے کہ تم دو. سمجھ میں آ گئی بات آپ کے؟ یہ خدا کے حکم سے، یعنی خدا کا ایک حکم کیا ہے، حضرت ہاشم خدا کے ساتھ گفتگو کر رہے ہیں، رابطہ ہے، یہ کام کرو یہ کام، خبردار اس طرف بن جانا، خبردار اس طرف بن جانا، خبردار یہ کام کرو یہ کام کرو یہ کام کرو. تو یہ امامت کی حفاظت کی جا رہی ہے، ایک امامت کی حفاظت یہ ہے. دوسری کیا ہے؟ مصطفیٰ، محمد مصطفیٰ دیکھو تم کو، اب تم علی کو ڈالو، علی کے گردن میں ڈالو. علی رسم و فرض اللہ، جس طرح سے خدا نے فرض کیا تھا اس طرح سے رسول خدا نے مولا علی کے گردن میں ڈال دیا امامت کا. فصارت فی ذریته الاصفیاء، لہذا اس کے بعد امامت علی بن ابی طالب کی نسل میں آ گئی. کس نسل میں؟ الاصفیاء، وہ لوگ جو صفوہ تھے، یعنی جو خالص تھے. ہر چیز کے خالص کو صفوہ کہتے ہیں، ٹھیک ہے. الذین آتاهم اللہ العلم والایمان، اصفیاء کس کو کہہ رہے ہیں؟ یعنی امام رسول مولا کائنات کے بعد امامت آئے گی کس نسل میں مولا کائنات کی؟ حضرت عباس بھی ہے، حضرت عباس کے، ابو الفضل عباس کے بھائی ہیں، محمد حنفیہ ہیں، لیکن ذریت علی بن ابی طالب میں ہے. کن کے اندر ہے؟ جن کو خدا نے علم اور ایمان عطا کیا ہے. میرا سوال، اب یہاں سے امامت کو دیکھیے، یہ حضرت عباس کی نعوذ باللہ توہین نہیں ہے، امامت کی توہین ہے کہ یعنی حضرت عباس کے یہاں سے علم نہیں ہے کیا؟ علم ہے، علم الہی ہے، اور اسی خاندان سے عالمۃ غیر معلمہ. ایمان نہیں ہے حضرت عباس کے پاس؟ حضرت عباس کا ایمان ایسا ہے کہ ان پر ایمان رکھنا آپ کے ایمان کا حصہ ہے. اب آپ سوچیں کہ اس ایمان سے بھی کتنے بلند مرتبے پر جا کر کے امام حسن امام حسین کو امامت ملی ہے. یعنی علم اور اتنا عجیب لیول ہے کہ جہاں پر حضرت عباس علیہ الصلوۃ والسلام دو زانوں بیٹھے امام حسین علیہ السلام کے سامنے جا کر. یعنی علی بن ابی طالب کی اس نسل میں جو اصفیاء تھے، کون اصفیاء تھے؟ اصفیاء حضرت عباس اصفیاء میں سے ہیں، اولیاء میں سے، لیکن وہ اصفیاء کے جن کے لیے جس مقدار علم کی ضرورت ہے، جس کوانٹیٹی کے ایمان کی ضرورت ہے، وہ پروردگار عالم نے خاص توجہ کے ساتھ عطا کیا. بقولہ تعالیٰ، اچھا قرآن سے کیا دلیل ہے؟ یہ خوبی ہے ائمہ کی، یہ فضیلت ہے ائمہ کی، کیا کہ جب گفتگو کرتے ہیں تو آیات پڑھتے جاتے ہیں اس کے ساتھ ساتھ، اور لگتا ہے کہ مطلب لگتا ہے کہ واقعی بچوں کے لیے، بچوں کو لگتا ہے کہ مولا کو کیسے، تو مولا کے سامنے آیات کھلی ہوئی ہیں ساری، اور یقیناً کھلی ہوئی ہیں. کون سی دلیل آیت، دلیل کو لائیں آیت کے، کس آیت کو لائیں دلیل کے طور پہ؟ قال الذین اوتوا العلم والایمان، وہ لوگ کیا کہتے ہیں کہ جن کو علم اور ایمان دیا گیا. لقد لبثتم فی کتاب اللہ الی یوم البعث، تم خدا کی خاص کتاب میں جہاں خدا نے اپنے فیصلوں سے جس کتاب کو لکھا ہے قیامت تک کے لیے تم لوگ اس کتاب میں ہو. یہ کن کی بات ہو رہی ہے؟ امام دلیل لا رہے ہیں امامت کے لیے. ہمارے پاس لے دے کر ایک دلیل ہے، ہندی جاہل ہوگا لندا سے امام. اب امام دیکھیں کتنی آیات نکال کر لا رہے ہیں. فہیا فی ولد علی علیہ السلام خاصۃ الی یوم القیامہ، یہ علی بن ابی طالب کے بچوں میں ہے. کیسے بچوں میں؟ امام کہیں گے، سوال ہے میرا، امام کہیں گے، اگر امام یہ تشریف فرماتے ہم سے کہتے یہ بتاؤ جو خدا کہہ رہا ہے اس آیت میں، قال الذین اوتوا العلم والایمان لقد لبثتم فی کتاب اللہ الی یوم البعث، قیامت تک کے لیے تم خدا کی ایک خاص کتاب میں ہو، کہ جن کو علم اور ایمان دیا گیا ہے. یہ کن کو علم اور ایمان دیا گیا ہے؟ اور یہ کس علم اور ایمان کی بات ہو رہی ہے؟ کس سطح کے؟ آپ کے پاس بھی ایمان ہے، میرے پاس بھی، کیا ہم اس آیت میں شامل ہیں؟ ایک پروردگار اوتوا الایمان، کس کی طرف سے ایمان دیا گیا؟ خدا کی طرف سے. تو خدا کی طرف سے جو ایمان دیا گیا ہے وہ اس ایمان کس سطح کا ہے؟ جب تک کہ ایمان اور علم میں نقص ہے اس کا مطلب ہے یہ اس علم اور ایمان کی بات نہیں ہو رہی ہے. اگر میں آپ کے سامنے رسول خدا کی حدیث پڑھوں، آپ کہیں گے مولانا آپ نے تو دروازہ کھول دیا رسول خدا کے علم کا، تو آپ رسول خدا کے علم کا دروازہ ہو گئے. میں بھی کہوں گا حضور شکریہ، بڑا ذرہ نوازی ہے میرے بھائی. ایک دروازہ ہوا ہے انا مدینۃ العلم علی بابہا، کہاں یہ دروازہ کہاں وہ دروازہ، تو وہاں پر کوئی نقص نہیں ہے، وہاں پر کوئی خامی نہیں ہے. اچھا، فیف الدلی اضلاع نبی باد محمد صلی اللہ علیہ وآلہ فمن عین اختار حول الجحال، امام کہہ رہے ہیں کہ نبی تو نہیں آئے گا رسول خدا کے بعد، تو بہرحال یہ کون لوگ ہیں؟ لہٰذا یہ امام یہ ورڈ یوز کریں، یہ جاہلوں نے کس کو اختیار کیا؟ ان جاہلوں نے کس کو اختیار کر لیا؟ کس کو چن لیا؟ ان الامامہ ہی بمنزلت الانبیاء، امامت انبیاء کی منزلت ہے، اوصیاء کی میراث ہے.
امامت خدا کی خلافت ہے اور یہ امام پڑھے جا رہے ہیں، مخطبہ دیے جا رہے ہیں. اب یہاں پر اس کو میں ڈراپ کر کے، الامام یحل حلال اللہ، امام حلال خدا کو حلال کرتا ہے، حرام خدا کو حرام کرتا ہے. یقیم حدود اللہ، اللہ کی حدود کا اقامہ کرتا ہے. وہ یزو عن دین اللہ، اللہ کے دین کا دفاع کرتا ہے. یدعو الی سبیل ربہ بالحکمت والموعظۃ الحسنۃ، اللہ کے رستے کی طرف حکمت اور اچھی طرح سے نصیحت کر کے بلاتا ہے. حجت البالغہ، ایسی دلیل کے ذریعے کہ جو دلیل اپنے مقام تک پہنچ کر رہتی ہے، ناقص دلیل کے ذریعے نہیں بلاتا. امام اس سورج کی طرح ہے کہ جو طلوع ہو چکا ہے اور بڑی عظمت کے ساتھ اس کا نور پورے عالم کو روشن کر رہا ہے. ایک اور لفظ امامت کے بارے میں فرمایا امام نے جملہ، وہیا امامت فی الافق بحیث لا تنالها الایدی والابصار، سورج افق پر نکلتا ہے، سورج ہورائزن پر نکلتا ہے. ہندی میں کیا کہتے ہیں افق کو مجھے نہیں پتا، کچھ تو کہتے ہوں گے افق کو، وہ جو سامنے نکلتا ہے افق کو کیا کہتے ہیں ہندی میں، ہورائزن کو ہندی میں، بہرحال کچھ کہتے ہوں گے. تو ایک دفعہ آپ دیکھ رہے ہیں سورج افق پر ہے، آپ نے دیکھ لیا سورج، یہ ڈائمیٹر ہے، سرکمفرنس ہے. سورج ڈوبتے ہوئے دیکھ سکتے ہیں آپ یا نکلتے ہوئے، جب 3:30 بجے آپ نہیں دیکھ سکتے. امام فرما رہے ہیں کہ یہ جو خورشید امامت ہے نا، امامت کا سورج، نہ یہاں تک ہاتھ پہنچ سکتے ہیں نہ یہاں تک آنکھیں پہنچ سکتی ہیں کسی بھی مرحلے پر. یعنی آپ سورج کو صبح کو دیکھ سکتے ہیں، سورج کو آپ شام کو ڈوبتے وقت دیکھ سکتے ہیں، یہ رہا سورج ہم دیکھتے ہیں. امام کبھی بھی اس تک نہیں پہنچا سکتے، نہ ہاتھ پہنچ سکتے ہیں نہ آنکھیں پہنچ سکتے. اور پھر اسی طرح سے امام فضائل بتا رہے ہیں امامت کے، اور امام میٹھا پانی ہے، امام صحرا کے اندر نجات کا باعث ہے، امام ہلاکت سے نجات دیتا ہے، امام ہدایت کے اوپر دلیل ہے، امام ایک پہاڑ کے اوپر رکھے ہوئے روشن مینار کی طرح ہے. حتیٰ ایک عجیب جملہ، الحار لمن اصطلب، آگ سے آپ ہاتھ تاپتے ہیں، اسی طرح سے امام فرما رہے ہیں امام اس کو اپنی حرارت دیتا ہے، یقیناً زندگی کی حرارت دیتا ہے کہ جو امام کے پاس آ کر امام سے زندگی لینا چاہے. اب یہ کسی بھی مذہب کا آدمی ہو سکتا ہے. اچھا، اب میں اس کو ڈراپ کرتے ہوئے آتا ہوں. مفزع العباد فی الداہیۃ النادہ، امام مفزع کہتے ہیں جہاں پر چیخ و پکار کی جائے تو وہ آپ کا جواب دے. ستون سے آپ چیخ و پکار کرتے رہے میری مدد کرو میری مدد کرو، مفزع نہیں یہی ہے، ٹھیک ہے. جزا و فضا سنا آپ نے، جزا و فضا کر رہے تھے بہت، یہ وہی جزا و فضا ہے. کیا مطلب چیخ پکار مدد کے لیے؟ امام فرما رہے ہیں، آٹھویں امام فرما رہے ہیں، امام مفزع العباد بندگان خدا کا، شیعہ سنی کی بات نہیں ہو رہی ہے، ہندو مسلم کی بات نہیں ہو رہی ہے. یعنی اگر تم امام کو پکارو بندگان خدا کے لیے، امام مفزع ہے، یعنی جہاں پر جزا و فضا کی جاتی ہے جس جگہ پر، اور وہ جواب دیتا ہے کہاں پر، فی الداہیت النادہ، یعنی وہ تمام کے تمام خطرناک واقعات جو پیش آتے ہیں امام مدد کرتا ہے لوگوں کی. الامام امین اللہ فی خلقہ، امام خدا کا امین ہے خدا کی مخلوق میں. وحجت علی عبادہ وخلیفۃ فی بلادہ، ترجمہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. وداعی الی اللہ، اللہ کی جانب پکارتا ہے. اب یہاں پر جو ایک بڑا عجیب امامت کا اصول کہیے یا امامت کی خصوص امام بتا رہے ہیں، فرما رہے ہیں الامام واحد دہرہ لا یدانیہ احد. امام دہر کہتے ہیں زمانے کو، دہر یہ ہماری اردو مرثیوں میں بھی استعمال ہوتا ہے دہر. امام اپنے جو دہر، جس زمانے میں امام ہوتا ہے وہ ایک ہے، اس کے علاوہ دوسرا نہیں ہے. یعنی کیا مطلب؟ یعنی 255 ہجری میں جو واقعہ ہوا، ہمارے اور آپ کے آخری مولا دنیا میں تشریف لائے، اور جب 260 ہجری میں 11ویں امام چلے گئے، تو وہ بچہ جو ہے نا 6 برس کا، وہ پورے عالم وجود میں ایک اکیلا ہے، 6 سال کا بچہ. آپ کہیں گے کہ مولا کائنات کہاں پر ہے، جناب سیدہ کہاں پر ہے؟ اگر جناب سیدہ آ جائیں حضرت حجت کے سامنے، 6 سال کے بچے یا اس وقت 1400 سال ہے حضرت کی عمر، اس وقت جناب سیدہ آ جائیں امام زمانہ کے سامنے، امام بیٹھے ہوں تو کیا کہیں گے؟ کہیں گے میں امام وقت ہوں. کھڑے ہو جائیں گے، پورے قصر ہی کھڑے ہو جائیں گے، احترام کریں گے، ہاتھ چومیں گے، قدم چومے، مجھے نہیں پتا کیا کیا کریں گے، امام کتنا احترام کریں گے. تو یہ مولانا اس کی کیا بات ہوئی؟ اگر امام اکیلا ہے تو وہ احترام کیوں کر رہا ہے؟
یعنی یہ حدیث اصول کافی ہے بالکل شروع میں گزری ہے یا بعد میں آئے گی یاد نہیں مجھے، کہ یعنی حجت کے لحاظ سے اس وقت جو لوگ عالم ظاہر میں ہیں، ورنہ تو مولا کائنات ہیں، امام رضا علیہ السلام ہیں، ان کے پر دادا ہیں، امام علی نقی علیہ السلام دادا ہیں، احترام کریں گے. اور امامت ایک تسلسل ہے، ایک ہی نور کا. رسول خدا آ جائے سامنے، امام زمانہ رسول خدا کے آگے بالکل جھک جائیں گے، ان کے ہاتھ چومیں گے، پیر چومیں گے. لیکن واحد الدہر ہی امام اپنے زمانے کا، جب امام ہے اس وقت عالم ظاہر میں، یعنی جو دنیا چل رہی ہے وہ عقبہ میں چلے گئے ہیں، وہ ان کی بات نہیں ہو رہی. اس وقت امام ہے، کیا کیا اس جیسا کوئی نہیں ہے، عالم ظاہر ہو چاہے عالم باطن، یعنی زمانہ چل رہا ہے امام اس میں ایک اکیلا ہے، کوئی اس جیسا نہیں ہے. لا یدانی ہے احد. اچھا جملہ پہلے والا جب میں نے آپ کے سامنے کہا امام ایک اکیلا ہے اپنے ٹائم میں، کوئی دوسرا اس جیسا نہیں ہے، لیکن امام رضا کو دیکھیے آپ فرما رہے لا یدانی ہے احد، کوئی امام کے فضائل میں امام کے نزدیک نہیں ہو سکتا. نزدیک نہ کہ امام کی طرح کے فضائل پالے. اور وہ واقعہ ہمیشہ آپ کے سامنے رہے، 532 مولا نے بھی مارے، 532 مالک اشتر نے بھی. انہوں نے کہا میں نے نسلوں کو دیکھ کے مارا، تم نے؟ میں دیکھ رہا تھا اس بات الہدات میں، یہ حدیث اچھی حدیث ہے، آپ لوگوں کو خوشی ہوگی. اور امام کے فضائل سن کے مومنین کے دل ذرا باغ باغ ہوتا ہے. مالک اشتر اور امین مومنین جا رہے تھے ساتھ گھوڑے پہ، وہ اپنے گھوڑے پہ تھے، اپنے گھوڑے پہ. تو مالک اشتر کے دل میں آیا کہ علی بن ابی طالب امام ہے بالکل اس میں. من اشد انا ام علی، ظاہری طاقت کے لحاظ سے علی میں زیادہ طاقت ہے مجھ میں؟ خیال دل میں آیا. دیکھیے مالک اشتر کوئی شک نہیں ہے کہ بالکل امامت کے عقیدے کو سمجھتے ہیں، لیکن یہ ظاہری طاقت کے لحاظ سے آ جائے کوئی حرج نہیں ہے اس میں. البتہ یہ چیز کبھی حضرت عباس جیسوں کے ذہن میں نہیں آ سکتی، یہ کبھی فرض کیجئے کہ سلمان کے ذہن میں نہیں آ سکتی. بہرحال تو کہا انا اشد ام علی، میں زیادہ شدت طاقت ہے مجھ میں انسانی لحاظ سے یا علی میں. مولا نے فوراً گھوڑا موڑا، وہاں پہ زمین سے لکڑی کا ایک تنا پڑا ہوا تھا یا پتھر کا، پتھر تھا بہت بڑا، اس کو اٹھا کے ہوا میں اچھالا اور جب نیچے آیا تلوار مارا، سے مارا دو ٹکڑے ہو گیا. کہا کہ دیکھ لو کون شدید ہے. خیال دل میں آیا تھا یعنی تم جو مسلس کی طاقت ہے، تم کھا رہے ہو، کھانا ایکسرسائز کرو، تم اس میں امام کے برابر نہیں ہو سکتے. تو فضائل امامت کے اندر کہاں پر؟ یہ اس بات الہدات میں حدیث ہے جو میں نے آپ کے سامنے بتائی ابھی، کہ کون زیادہ طاقتور ہے، میں یا علی. ولا یعادلہ عالم، کوئی بھی امام کے برابر صاحب علم امام کے برابر نہیں آ سکتا، کوئی بھی صاحب علم. ولا یوجد منہ بدل، امام کا سبسٹیٹیوٹ بھی کوئی نہیں لایا جا سکتا. یاد رکھیے کہ مراجع کو کہنا کہ امام نہیں ہے تو امام اپنا سبسٹیٹیوٹ دے کر گئے، یہ جملہ لغت کے لحاظ سے صحیح ہے، عقیدے کے لحاظ سے کفر ہے اور یہ مذہب سے باہر چلائے گا آدمی. ولا یوجد منہ بدل، شیخ انصاری نے جب اپنی توضیح المسائل لکھی، ہم نے خود مراجع کی زبان سے سنا کہ اس نے، مراجع لکھتے کہ اس توضیح المسائل پہ عمل کرنا جائز ہے میرے فتووں کے مطابق، تو شیخ انصاری نے لکھا ایام غیبت الکبریٰ میں یہ بھی توضیح المسائل ایسا ہی ہے جیسے تم لوگ مرا و سور یا بکری کھا رہے ہو، یہ مرے و سور یا بکری ہے، یعنی عقل میتا ہے، مردار کھا رہے ہو، تو مردار سے کام چلاؤ جب تک حلال طیب و طاہر غذا نہیں مل رہی امام زمانہ کی. ولا یوجد منہ بدل، پایا نہیں جاتا کوئی بھی بدل سبسٹیٹیوٹ امام کا، پایا نہیں جاتا. یعنی خدا جبرائیل کو بھیج دے آج کل، نہ یہ سبسٹیٹیوٹ پایا نہیں جاتا. ولا لہ مثل ولا نظیر، نہ امام کو کسی چیز کے ساتھ تشبیہ دی جا سکتی ہے، نہ اس کی جیسی کوئی اگزامپل لائی جا سکتی ہے. نظیر اگزامپل ہوتی ہے، یہ ایسا ہے. مثل کا مطلب کیا ہے؟ مثل کا مطلب یہ کہ ایک چیز آپ کے ذہن میں ہے، آپ اس کو ٹینجبل چھو جانے والی چیزوں سے سکھا رہے ہیں، بتا رہے ہیں. مطلب آپ کہیں کہ ایک چیز آپ نے دیکھی، مطلب شہد کھایا آپ نے، اب آپ مثل لا رہے ہیں. میں کہوں شہد کیسا ہے؟ آپ کہیں آپ نے شکر کھائی ہے. ہاں شکر میں جو فلیور آتا ہے نا وہ ہوتا ہے، لیکن آپ سمجھیں کہ ٹوتھ پیسٹ کی طرح ہوتا ہے شہد، ویسا گاڑھا ہوتا ہے اور مزہ ہوتا ہے شکر کی طرح. یہ مثل، یہ مثل بھی نہیں لائی جا سکتی اس کی. نہ نظیر کہ آپ نے ویسا لیا ہے کلر، آپ انگور کا رس لیا ہے اور آپ نے اس کو کھائی ہے، فلیور آ رہا ہے نا، بس بالکل یہی ہے، لیکن اس کی خصوصیات الگ ہوتی ہے، لیکن بالکل سمجھیے آپ شاید کھا رہے ہیں سوائے اس کی خصوصیات. نہ مثل ہے نہ نظیر ہے اس کی. مخصوص بالفضل کل نہیں،
تمام کی تمام فضیلت مخصوص امام سے. یعنی اب یہ تو 14 سال پہلے کا واقعہ آپ کو پتہ ہی ہوگا, سب کو یاد ہے کہ امام محمد باقر, امام جعفر صادق علیہ السلام جب گئے تھے دمشق, تیر اندازی کا مقابلہ ہوا تھا وہ, تو اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ تیر اندازی کا مقابلہ ہوا تھا. یعنی اگر آپ آج کا کوئی جدید اسلحہ یا ایک ٹیلیسکوپ ہے امام کو دے دیں تو امام کہیں گے بھائی اصل میں دیکھو یہ تو ہمارے جنگ کی حدیث میں نہیں تھا. امام اگر یہ فضیلت ہے تو امام سب سے اچھا انجینئر ہے ٹیلیسکوپ کا. اگر ہارٹ کی سرجری کوئی فضیلت ہے, ایک تو امام ارادہ کرے آپ کا دل صحیح ہو جائے گا, بلاکٹ کھل جائے گا سارا, خدا نہ کرے کہ آپ کے, وہ مثال دے رہا ہوں میں, انشاءاللہ خدا آپ سب کو صحت سلامتی عطا فرمائے. لیکن اگر امام آپریشن بھی کرے گا فرض کیجیے کوئی دنیاوی سطح پہ آ کے کام, امام سے بڑھ کر کوئی نہیں کر سکتا. مخصوص بالفضل کل, مخصوص فضیلت امام سے پوری کی پوری. من غیر طلب منہ لہو, امام نے طلب نہیں کیا ہے, ایسے ہی دی ہے. ولا اکتساب, نہ امام نے اس کے لیے ایفرٹ کی ہے. بل اختصاص من المفضل الوهاب, بلکہ یہ اختصاص ہے, مخصوص ہے. اختصاص کو کیا کہیں گے عربی میں؟ اختصاص کا ترجمہ کیا ہوگا؟ یعنی مخصوص کر دیا گیا ہے اختصاص. اب وہ لفظ میں ذہن میں نہیں آ رہا, جو بھی ہے بعد میں بتا دیجیے گا. اختصاص یعنی ریزرو کر دیا گیا ہے امام کے لیے, اس کو ریزرو بھی صحیح لفظ نہیں ہے, یعنی مخصوص ہے یہ چیز آپ سے. من المفضل الوهاب, کس سے؟ امام کہہ سکتے تھے کہ اللہ تعالیٰ کی جانب سے امام کو عطا کیا گیا. نہیں, امام نے اللہ کا لفظ استعمال نہیں کیا. کیا فرمایا؟ مفضل الوهاب. مفضل کا مطلب فضیلت دینے والا, وهاب کا مطلب ہدیہ دینے والا, یعنی وہ پروردگار جو اپنی مرضی سے ہدیہ دے رہا ہے. یعنی اگر تم امام پر اعتراض کرو, نعوذ باللہ معاذ اللہ, امام رضا میرے سامنے بیٹھے, امام نے اشارہ کیا, قالین بشیر زندہ ہو گیا, میں کہوں یہ کوئی فضیلت نہیں ہے, امام کہ اچھا دعا کریں بارش آ جائے, دعا کریں بارش بند ہو جائے, دعا کریں مسخت میں برف آ جائے 6 فٹ, یہ فضیلت ہی نہیں ہے کوئی آپ کے لیے. اچھا کیا مرتے ہوئے آدمی میں اشارہ کرے زندہ ہو جائے, پتھر کو ہیرا بنا دے, ہیرے کو کوئی فضیلت نہیں ہے. دیکھیے, نعوذ باللہ, نعوذ باللہ, جیسا کہ لوگوں نے کیا, کوئی مخالف کہے, فضیلت تھوڑی آپ کے لیے, خدا نے دیا, ہم کو بھی دے دیتا ایسی ہو جاتے. خوب باریک بات ہے, اس کو توجہ کیجیے گا. امام کیا کہیں گے؟ امام کہیں گے ہاں تم کو اگر ہم کو نہیں ملتی, تم کو ملتی تو تم امام ہوتے, پھر ہم تمہارے پیچھے چلتے. کامن سینس کی بات ہے بھائی, اگر علی نبی طالب کو امامت نہیں ملتی تو جو علی نبی طالب کے بجائے جس کو ملتی ہم اس کو امام مانتے. کامن سینس کی بات ہے نا. یہ جو تم ہم پر اعتراض کر رہے ہو نا اور ہماری باتوں کو نہیں مان رہے, خدا دعا کی یہ ہو گیا, اشارہ کیا یہ ہو گیا, ارادہ کیا مکے سے مدینے چلے گئے, وہاں سے کوفے چلے گئے, ارادہ کیا بارش ہو گئی, خدا نے دیا, کیا فضیلت آپ کی؟ یہ تم ہم پر اعتراض نہیں کر رہے, یہ خدا کی عطا پر اعتراض کر رہے ہیں. لہٰذا امام پر اعتراض, آپ کے پاس آ گئے ہمیں بھی ہو جاتی تو کیا. مولانا آپ یہ آپ مجھ پر کر سکتے ہیں؟ مولانا فارسی بولیں, زبردست فارسی, کیا تعریف کر رہے ہو بھائی. اتنے سال جتنے سال مولانا ایران میں رہے, جو جانور میرے ذہن میں آ رہا ہے اس کا نام نہیں لوں گا, اس کو بدل دوں, طوطا بھی ہوتا تو بولنے لگتا فارسی. اس میں مولانا کی کیا خصوصیت ہے؟ ٹھیک ہے, ہم بھی سیکھ لیں بولنے لگیں گے. لیکن میرے بھائی مسئلہ پرابلم امامت کا یہ ہے کہ بن غیر طلب بن دھولا ہوں ولا اکتساب, ایفرٹ ہی نہیں کیے امام نے, بس ختم, گھر بیٹھے مل گیا آپ کو فضیلت. تو یہ کیا آپ کی, آپ کا کیا کمال علی بن ابی طالب کا؟ یہ تم نے کہا تو تم علی پر اعتراض نہیں کر رہے, مفضل وہاب پر اعتراض کرو. امام اسی لیے لا رہے ہیں, بھائی اس نے دیا ہے, اگر مجھے پاس مل گیا ہے جب بھی میں چاہوں کسی جگہ پریزیڈنسی میں چلا جاؤں, دربار میں چلا جاؤں, کسی بھی دیوان میں چلا جاؤں اور آپ میرا مذاق اڑائیں, تو اس کا مطلب آپ اس کا مذاق اڑائیں جس مجھے پاس دیا ہے. آپ کے پتہ نہیں کس بیوقوف نے آپ کو پاس دے دیا, آپ کو دیا ہے آپ, اس کا مطلب ہے کہ آپ میرا مذاق اڑا رہے ہیں لیکن آپ دینے والے کا مذاق اڑا رہے ہیں. لہٰذا امامت کو ٹھکرانا, ہم پڑھ چکے, شرک کے برابر ہے. وہ شرک نہیں کر رہا, وہ کہتا ہے 2 رکعت نماز پڑھتا ہوں فجر کی, قربت عند اللہ, لات منات عزا کسی کو مانتا ہے تو نہیں مانتا, صرف تجھے مانتا ہوں. نہیں, جس کو ہم نے وہ سب چیز دی ہے تم اس کو نہیں مانتے, تم شرک کر رہے ہو. تم کہہ رہے ہو ڈاکٹر صاحب دیکھیں میں نے مثال دی تھی, ٹھیک ہے آپ ڈاکٹر ہیں لیکن ڈاکٹر صاحب مجھے بھی سنیے بات کو, ابھی پیچھے رکھیے سوئی اپنی اور میں آپ کو بتاتا ہوں, یہ جو کھانس رہا ہوں نا میں, یہ وہ کہ بھائی ڈاکٹر آپ ہیں, نہیں آپ ڈاکٹر ہیں لیکن میری بات بھی, اس کا مطلب آپ اپنے کو میرے برابر لا رہے ہیں. یہ امام کی بڑی اہم بات تھی, یہ ہمیشہ یاد رہے. اور جا
جب ہم اپنے بچوں کو بتاتے تو خدا ہم کو دے دیتا، نہیں دیا نا اس نے ہم کو، تو پھر اب کیا کرنا ہے؟ ہاں تو ہم تو نہیں مان رہے علی بن ابی طالب کی بات، آپ علی کو نہیں ٹھکرا رہے، آپ اس خدا کو ٹھکرا رہے جس نے دیا ہے، لہٰذا امامت کو ٹھکرانا در حد وہو فی حد الشرک۔ اب جب امام نے یہ فرما دیا تو مولا فرما رہے ہیں فمن الذی یبلغ معرفت الامام، کون ہے جو پہنچ سکے امام کی شناخت تک؟ کیوں شناخت تک نہیں پہنچ سکتے؟ بھائی مولانا میں بیٹھا ہوں، آپ کیا ہیں مولانا؟ میں نیورو سرجن بھی ہوں، میں ہارٹ سرجن بھی ہوں، میں پائلٹ بھی ہوں، میں جمناسٹ بھی ہوں، میں سوئمر بھی ہوں انڈر واٹر 200 میٹر کا، کیا بات ہے، کیسے سیکھا؟ دیکھیں ہم نے یہ یہ کیا تو یہ یہ ہوا، تو پہچان لیا آپ نے مجھے کہ میں نے یہ یہ کیا تو میرے اندر یہ 5-6-7 صفتیں آ گئیں، فائٹر پلین بھی اڑاتا ہوں، DC-10 بھی اڑاتا ہوں، زبردست، کیسے کیا؟ یہ ایسے ہوا، ایسے ہوا، ایسے ہوا۔ آپ نے کہا اچھا یہ ایسے ہوا، لیکن امام کو آپ کیسے کہیں گے یہ کیسے ہوا؟ اشارہ کر رہا ہے امام، قالین میں بنا ہوا شیر اشارہ کر رہا ہے، وہ زندہ ہو کے آ رہا ہے، کیسے ہوا؟ تو آپ نہیں سمجھ سکتے۔ اچھا یہ امامت کی ڈیفینیشن بغل لکھ کے یہ کیا بات ہوئی؟ بھائی یہ یہی بات ہے، اس کے علاوہ جو بات ہے، اور اسی لیے یہ آئمہ کی جرت علمی اکیڈمک کرے جائیے آئمہ کی، کہ امام کہتے ہیں، گفتگو کرتے ہیں، دلیل دیتے ہیں، فلسفیانہ، منطقی، عقلی، پتہ نہیں کون کون سی امام باتیں کر رہے ہیں جو ہم کو سمجھ میں بھی نہیں آتی، ایک جگہ تک پہنچتا ہے، کہتا ہے خدا نے ایسا کیوں چاہا، ایک دفعہ امام کہتے ہیں بس اس سے آگے کوئی بات نہیں کی جا سکتی۔ فمن ذا الذی یبلغ معرفتہ، کون ہے جو امام کی معرفت تک پہنچ سکے؟ او یمکنہ اختیارہ، یا اس کے لیے ممکن ہو، پاسبل ہو کہ امامت کو اختیار کر لے، لے لے، یعنی کس طرح سے لے لے؟ کہ اس کو امام نہیں بنا اختیار کر رہا میں اپنا، اس کو امام اختیار کر رہا ہوں۔ بھائی آپ یہ ڈاکٹر کے بارے میں کہہ سکتے ہیں کہ اس کی ڈگری میں مجھے شک ہے لہذا اس کو نہیں لے رہا، اس کو لے رہا ہوں؟ امام کے بارے میں آپ یہ نہیں کہہ سکتے، جب ایک شخص امام ہے تو وہ امام ہے، اب آپ امام کو اس کے افعال کے ذریعے نہیں پہچانیے۔ اگر آپ نے کہا کہ اول وقت اذان ہو چکی تھی یہ نہیں اٹھے تو صحیح نہیں ہے، یا اول وقت نماز نہیں پڑھی امام رضا نے، فرض کیجیے نعوذ باللہ، آپ کو اختیار ہی نہیں ہے چیک کرنے کا ان افعال کے ذریعے جس کے ذریعے آپ اپنے آپ کو مجھے چیک کرتے ہیں، امام کو چیک نہیں کر سکتے، لہٰذا آپ کو اپنے ذہن کے حساب سے اگر امام میں آپ کو کوئی خامی نظر آ رہی ہے، یمکنہ اختیار ہو، آپ امام کو چھوڑ کر ادھر جا ہی نہیں سکتے۔ یعنی میرے کہنے کا مقصد یہ، اگر ایک انسان امام ہے تو وہ امام ہے، اب آپ اس کے بارے میں جو بھی فیل کرتے ہوئے اس کو دیکھ رہے ہیں اس کی توجہ کرنی پڑے گی، آنکھیں بند کرنی پڑیں گی، آپ کے پاس کوئی رستہ ہی نہیں ہے اس کو فیل کے ذریعے، اس کے کسی عمل کے ذریعے تولنے کا۔ یہ بات صحیح ہے کہ آئمہ کا عمل نیک عمل تھا، ہر عمل نیک تھا، نعوذ باللہ، یعنی میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ اگر نعوذ باللہ خاکم بدہ معاذ اللہ امام رضا علیہ السلام اگر خدا نخواستہ نعوذ باللہ غیبت کر رہے ہیں تو آپ کہیں نہیں غیبت نہیں کر رہے، نہیں، آئمہ نے کبھی خلاف شر کام نہیں کیا۔ میں یہ کہہ رہا ہوں اگر آپ کے ذہن میں اشکال آ جائے، اعتراض آ جائے امام پر، اب اس کو چھوڑو وہ امام ہے، نہیں کر سکتے آپ، اگر ایک آدمی امام ہے تو اب آپ دیکھیے کہ امام جو یہ کام کر رہے ہیں اس کی تفسیر کیا ہے، ٹھیک ہے؟ چلے حیات حیات، دور ہے دور ہے، ہو ہی نہیں سکتا، ہو ہی نہیں سکتا۔ غلط العقول، عقول گمراہ ہو چکی ہے، رستے سے ہٹ چکی ہے، یعنی پریشان ہے، عقلیں پہنچ نہیں پا رہی امامت۔ وطاحت الحلوم، عقل اور حلم، حیلام واو بیم حلوم، ایک ہی معنوں میں تقریباً، یعنی اگر عقول کے عقل کے معنوں میں، وطاحت الحلوم، ان کے افکار، ان کی سوچیں، طاحت بھٹک رہی ہیں در بدر، وحارت الالباب، خالص عقل والے متحیر حیران کرے تو کیا کریں، وخسعت العیون، آنکھیں آپ سورج کی طرف دیکھتے ہیں نا، یعنی جس لمحے دیکھتے ہیں اسی لمحے آپ کی آنکھیں بند ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، خسعت العیون، آنکھیں چدیا جاتی ہیں، بند ہو جاتی ہیں دیکھتے ہی امام کے فضائل کو، وتصاغرت العظماء، بڑے بڑے عظیم لوگ حقیر ہو چکے ہیں، چھوٹے ہو چکے ہیں امام کے سامنے، وتحیرت الحکماء، جو صاحبان عقل و فہم و علم و دانش ہیں وہ حیران ہیں، وتقاصرت العلماء، جو صاحبان حلم ہیں، حلم مطلب پیشنس، صبر، وہ اس بات سے قاصر ہیں کہ امام کو سمجھ سکیں، امام کرتا کیا ہے آخر، یعنی صاحب حلم امام کو نہیں پہچان سکتا، وحسرت الخطباء، جو بڑے بہترین مقرر ہیں وہ پھنس چکے ہیں کہ ہم امام کے بارے میں کہیں تو کیا کریں،
کس طرح سے بات کریں تو کریں. وجہلت الالباء, جو یہ لغت میں بھول گیا, سوری, یہ کیا لغت ہے؟ میں نے دیکھا تھا لیکن اس وقت میں دیکھتا ہوں شاید نیچے حاشیے میں لکھی ہے. حاشیہ لگانے والے کو خدا. اچھا چلیں, یہ امامت کے بارے میں ہم بول رہے تھے تو پروردگار نے بتا دیا کہ میاں جاؤ پہلے لغت دیکھ کے آئے گا. مطلب دیکھی تھی, اب یہ ذہن سے نکل گئی. خطبہ, خطبہ یعنی خطیب اسپیکر. جہلت الالباء, نہیں یاد آ رہا مجھے کیا تھی ورڈ. یہ کیا؟ وقلت الشعراء, کل یکلو زبان کے لیے استعمال ہوتا ہے. شعراء یعنی شاعر, پوئٹس. شاعر اگر شعر کہے گا تو آخری حد پہ جا کر وہ مبالغہ کرتا ہے, ٹھیک ہے, آخری حد پہ جا کر وہ مبالغہ بھی اس کا قلت, قلت الالسن, یعنی زبان اٹک جاتی ہے اس کی, شاعر کی زبان اور بیان اٹک جاتا ہے, وہ نہیں بات کر سکتا. وعجزت الادباء, ادیب یعنی لکھنے والے جو لٹریچر جانتے ہیں, وہ عجزت, عاجز ہے اس بات سے کہ وہ امام کے بارے میں کوئی چیز لکھ سکے. وعیت البلاغا, اور جو صاحبان بلاغت ہیں. بلاغت کا مطلب کیا ہے؟ یعنی الفاظ وہ چننا کہ جو صحیح معنی بتائے. ایک ہوتی ہے فصاحت, ایک ہوتی ہے بلاغت. فصاحت کسے کہتے ہیں؟ فصاحت کہتے ہیں الفاظ بہت آسان ہیں, سیدھے سادے ہیں اور آپ اس کو ریپیٹ کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. مثلا آپ یہ ریپیٹ کر سکتے ہیں کہ اتنا آتا ہے نا کل کا اوسر, لیکن یہ ریپیٹ کرنا مشکل ہوگا. فاستغلظ سوقه یعجب الزرع لیغیظ به الکفار, یہ ریپیٹ کرنا بڑا مشکل ہوگا. اب یہ قرآن کی آیت ہے, لیکن ایک, اچھا میں نہیں کہہ رہا قرآن فساد سے دور ہے, قرآن میں فساد ہے, میں اپنے حوالے سے بات کر رہا ہوں اردو زبان یا ہندی بولنے والے. تو فساد کا مطلب کیا؟ آسان الفاظ ریپیٹ کیے جا سکتے ہیں, کوئی مشکل الفاظ نہیں لگ رہے. بلاغت کا مطلب کیا؟ کہ لفظ ایسا ہے کہ جس کا معنی صحیح چیز کو پہنچا رہا ہے. آپ کہتے ہیں کہ کل رات مولانا میں سر میں ایسا درد تھا سو نہیں پایا, ایک یہ معنی ہے. مولانا کل رات سر میں ایسا درد تھا تڑپتا رہا, اس کا مطلب یہ ہے سو نہیں پایا. مولانا کل رات سر میں درد تھا, مچھلی کی طرح پھڑک رہا تھا میں, تینوں وہی بات ہے, تینوں بتا رہا ہے کہ سو نہیں پایا, لیکن مچھلی کی طرح جو پھڑک رہا تھا یہ سب سے زیادہ بلاغت ہے اس میں, ٹھیک ہے. بلاغت کا معنی کیا؟ تو یہاں کیا فرما رہے ہیں امام؟ امام فرما رہے ہیں وعیت البلاغا, آئی کا مطلب ہوتا ہے جب بولنے سے رک جائے آدمی. ایک دفعہ میں بولتا ہوں ہکلاتا ہوں, میں بول رہا ہوں لیکن ہکلا رہا ہوں. ایک دفعہ اردو کا ایک لفظ ہے بڑا کہ گنگ ہو گیا آدمی, بول نہیں پایا, چپ لگ گئی منہ کو, چپ ہوتنک بالکل ہکا بکا رہ گیا میں. آئیت البلاغا, جب کلام کرنے سے آدمی کلام نہ کر پائے تو جو صاحبان بلاغت ہیں وہ چپ ہو جاتے ہیں. چپ ہے کیا لفظ آیا کہ جو مانا کو ادا کرے امامت کی. ان وصف شان من شان, اچھا یہ کس کی بات ہو رہی ہے؟ آپ کے کہ مولانا امامت کی بات ہو رہی ہے. امام فرما رہے امامت کی شانوں میں سے ایک شان کے بارے میں بھی یہ سب نہیں کر سکتے مل جائے تو. اور فضیلت من فضائلہ, امام کی ایک فضیلت کے بارے میں یہ لوگ یہ نہیں کر سکتے. وہ اقرت بالعجز والتقصیر, اور یہ تمام کے تمام لوگ بل بلغا فصحا ادبا, یہ اقرار کر لیں گے کہ ہم جو بھی لفظ کہا ہم نے اگر کچھ بولے بھی تو کہیں گے تقصیر ہے, ہم کوتا ہیں اس سے, بہت چھوٹے ہیں, یہ امامت بہت آگے, یا بالعجز کچھ نہیں بول پائیں گے. اب امام سوال کر رہے ہیں یہ کیوں ہوگا, یہ لوگ کیوں نہیں بول پائیں گے امامت کے بارے میں. وکیف یوسف بکل ہی او یدعد بکد ہی, امام فرما رہے ہیں آخر امام کو اگر کل امامت کو, کل امام کو, امامت کے پورے پورے امامت کو کس طرح سے یہ وصف اور بیان کر سکتا ہے اس کی تعریف کو کوئی, اور یدعد بکد ہی, اور امام کی جو خصوصیات ہیں اس کی حقیقت کو کیسے بیان کیا جا سکتا ہے. اور یفہم شیء من امرہ, یا امام کی ذات میں جو چیزیں ہیں, امر امام یعنی امام کی ذات میں جو چیزیں تمام ہیں اس کو کیسے سمجھا جا سکتا ہے. اور یوجد من یقوم مقامہ,
یا کیسے پایا جا سکتا ہے وہ شخص جو امام کے مقام پر آ کر کھڑا ہو جائے، وہ یغنی غنا ہو، اور جن چیزوں کے ذریعے امام تمہاری ضرورتوں کو پوری کرتا ہے، امام کا سبسٹیٹیوٹ آ کر تمہاری ضرورتوں کو پوری کر دے، یہ کیسے کر سکتا ہے؟ لا کیف ماننا، کیسے کرے گا؟ اور یہ کیسے ہو سکتا ہے، کیسے ہو سکتا ہے؟ سوال سمجھ رہے ہیں نا آپ؟ ساتھ ساتھ ہیں امام کے خطبے کے، جواب دے رہے ہیں امام، کیونکہ اصل میں امام جو ہے نا بحیث النجم من ید المتناولین، کیونکہ امام اس ستارے کی طرح ہے جو آسمان میں چمک رہا ہے، تم میں سے کسی کا ہاتھ ستارے تک جا سکتا ہے؟ نہیں جا سکتا. وصف الواصفین، تعریف بیان کرنے والوں کی تعریفوں سے امام ستارے کی طرح ہے. فأين الاختيار من هذا، اب تم یہ بتاؤ اپنے لیے تم امام کو کیسے اختیار کرو گے؟ تم کیسے کہو گے وہ ستارہ صحیح ہے وہ ستارہ؟ یہ تو ستارے بھی نہیں ہیں جن کو تم ہمارے مقابلے میں لا کر کھڑا کیا، یہ میرے الفاظ ہیں. وأين العقول عن هذا، عقول عقلیں کہاں آئیں گی تمہاری ان چیزوں میں جب میں تمہیں یہ بتا رہا ہوں؟ وأين يوجد مثل هذا، اس طرح کی چیز جو میں نے امام کے بارے میں بتائی اس سے ملتی جلتی چیز کہاں پر ملتی ہے تم کو؟ اچھا ٹھیک ہے، رضا علی ابن موسیٰ رضا کو ہٹاؤ، اس کو لے آؤ، یہ کہاں ملتی ہے چیز ملتی ہے؟ تم اگر جاؤ گے بھی کہیں جو تم گئے، اتظنون ان ذلک یوجد فی غیر آل رسول، تم یہ گمان کرتے ہو کہ یہ اگر چیزیں ملیں گی بھی تو آل رسول کے علاوہ کہیں اور ملیں گی؟ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کذبت تم واللہ انفسہم، خدا کی قسم ان کے نفسوں نے، ان کی روحوں نے ان سے جھوٹ بولا ہے. اندر سے آواز آئی نا، ہٹاؤ علی تو مسلم تھا کو کسی اور کو لے آؤ، اندر سے آواز آئی، یہ تمہارے اندر سے آواز آ رہی ہے نا کہ تم سے جھوٹ بول رہا ہے، تمہارا اندر تم سے جھوٹ بول رہا ہے. یعنی کیا مطلب؟ یعنی تم کو پتا ہے کہ تم جھوٹ بول رہے ہو اپنے آپ سے. وَمَدَّتْهُمْ الْأَبَاطِيلُ، اور یہ جو باطل چیزیں ہیں اباطیل، یہ باطل چیزوں نے ان کو پھنسا دیا ہے، مبتلا کر دیا ہے، گرفتار کر لیا ہے، پکڑ لیا ہے. فَارْتَقَوْا مَرْتَقًا صَعْبًا دَحِضًا، لہٰذا یہ لوگ ایسی جگہ پر چڑھنا چاہتے ہیں کہ جو بہت ہی کٹھن ہے اور بہت ہی اونچی ہے. صعب کٹھن، دہم بہت اونچی ہے، اور اونچی ہے کتنی اونچی ہے کہ کچل کے رکھ دے گی، ختم کر دے گی تمہاری سانس کو، تمہارے وجود کو ختم کر کے دے گی، اتنی اونچی چڑھائی ہے. وارائن مضلہ، سوری اگلی لائن پہ چلا گیا، تزل عنہ الی الحضیض اقدامہم، اگر تم امامت پر چڑھنے کی کوشش کرو گے نا کہ ہم امامت کے مرتبے تک پہنچ جائیں، تزل لو، تو تمہارے قدم لڑکھڑائیں گے، ادھر حزیز ہے کسی گہرے گڑھے میں جا کر لے جائے گا تمہیں، یہ ارادہ تمہارا، اقدامہم تمہارے قدم خود لڑکھڑائیں گے اور نیچے آ جاؤ گے، تم وہاں تک پہنچ ہی نہیں سکتے. راو اقامت الامام، انہوں نے ارادہ کیا ہے کہ امام کو کھڑا کریں اپنی مرضی سے. بے عقول حائرت باہرت ناقصہ، یہ امام اچھا ہے وہ امام نہیں، اس کو لاؤ اس کو نہیں لاؤ اس کو لاؤ، اپنی عقول کے ذریعے. کن عقول کے ذریعے؟ حائرتن، جو خود حیران پریشان ہے. باہرتن، یہ عقول کے جو بنجر ہیں بالکل، جن کے اندر کوئی فرٹیلٹی نہیں ہے. ناقصتن، یہ عقول ناقص ہیں، ان کو جو سامنے سمجھ میں آتا ہے اس کے ذریعے فیصلہ کرتی ہے. تم اپنے عقول، یہ میرے جملے، دور سے صحرا میں آپ کو دکھ رہا ہوتا ہے پانی وہاں پر ہے، آپ آگے جاتے ہیں لگتا ہے کہ سورج چمک رہا ہے، آپ کی عقل کے یہ حال ہے، اور آپ چاہتے ہیں کہ جو آپ کو غیب کی خبریں دیں اس کو آپ اپنی مرضی سے لا کر کھڑا کر دیں یہاں پر. فلم یزداد منہ الا بعدا، لہٰذا دیکھو اگر تم امامت کی طرف آؤ گے، خوب توجہ فرمائیے، امام رضا علیہ السلام کتنی بہترین بات بیان فرما رہے ہیں، امام کی تمام باتیں بہترین ہمارے درد کے لحاظ سے، ہماری بیماری کے لحاظ سے. ایک دفعہ امام کہہ رہے ہیں کہ ہم تک آؤ، ہم تک پہنچو، ایک دفعہ کہ ہم تک آؤ گے تو گھبرا گر جاؤ گے، گڑے میں گر جاؤ گے، بدبخت ہو جاؤ گے، ذلیل رسوا ہو جاؤ گے. وہ جو جس پہ ذلیل رسوا ہو گے، یعنی ہماری برابری کرنے کے لیے ہم تک آؤ گے تو گڑے میں جا کر گرو گے، لیکن ہمیں امام سمجھ کر چاہو گے کہ میں نزدیک سے نزدیک آ جاؤں امام کے، تو پھر تم اوپر جاؤ گے. امام فرما رہے ہیں لہٰذا جو اس طرح سے آئے گا ہم تک، فلم یزداد منہ الا بعدا، تم اپنی عقل کے ذریعے چاہو گے امامت کو سمجھنا، اور چاہو گے امامت کو کیپچر کر لو اور امامت کو اپنے اختیار میں لے لو، جتنا تم نزدیک آؤ گے اتنا ہی ہم سے دور ہو جاؤ گے. وَلَقَدْ رَامُوا صَعْبًا، اور آیت پڑھی پھر امام نے، قَاتَلَهُمُ اللَّهُ أَنَّ يُفَكُونَ، خدا ان کا برا کرے، خدا ان کو مارے، خدا ان کو سمجھے، أَنَّ يُفَكُونَ، یہ لوگ کہاں جا رہے ہیں؟ قرآن کی آیت ہے، أَنَّ يُفَكُونَ، قرآن کی آیت پڑھی امام. وَلَقَدْ رَامُوا صَعْبًا، بہت کٹھن راستے کا انہوں نے ارادہ کیا ہے. وَقَالُوا إِفْكًا،
انہوں نے جو بات کری ہے یہ ایک الزام لگایا ہے، ایک بڑا بہتان لگایا ہے. وَظَنُّوا ضَلَالًا بَعِيدًا، بہت دور کی گمراہی میں چلے گئے. وَوَقَعُوا فِي الْحَيْرَةِ، اور یہ متحیر پریشانی میں آ کر پھنس چکے ہیں. کیوں پھنس چکے ہیں؟ اِذْ تَرَكُوا الْإِمَامَ عَنْ بَصِيرَةٍ، کیونکہ امام نے جانتے بوجھتے ہوئے امام کو چھوڑا ہے، صحیح رستے کو چھوڑ دیا، غلط کی طرف چل رہے ہو تو یہی ہوگا تمہارے ساتھ. وَزَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ، شیطان نے ان کے برے کاموں کو ان کے لیے سجا بنا کر پیش کیا ہے. فَصَدَّهُمْ، لہٰذا شیطان نے سجا بنا کر پیش کیا برے اعمال کو، لہٰذا سیدھے رستے سے شیطان انہیں موڑ کر لے گیا. وَكَانُوا مُسْتَبْصِرِينَ، جبکہ یہ سب دیکھ رہے تھے کہ ہے کیا صحیح رستہ. اچھا، یہ تو عمل، یہ عمل ہو گیا نا، آپ نے یہ کیا، میں نے یہ کیا، اس نے یہ کیا، آپ نے مجھے بٹھا دیا ممبر میں، میں نے آپ کو بٹھا دیا، یہ تو عمل ہے آپ کا. ہر عمل جب کرتا ہے انسان، اس کی ایک روح کی کیفیت ہوتی ہے، ہوتی ہے یا نہیں ہوتی؟ ہوتی ہے. آپ پیاس لگی ہے، آپ نے پانی کو دھکا دیا پیچھے، پانی کی بوٹل کو، کولڈ ڈرنک کی بوتل اٹھا دی، یہ عمل ہے آپ کا. لیکن یہ کیا کیوں؟ مانا وہ زیادہ پسند ہے، روحی آپ کی جو اسپریچل جو انٹرنل کیفیت تھی وہ تھی پسند ناپسند کی. آپ یہ نہیں دیکھ رہے تھے ضرورت کیا میری پوری کرے گی، وہ تو خیر آپ نے غلط کر دیا، پانی کو میں نے ہٹا دیا، کولڈ ڈرنک لے لی، غلط کام کیا. ارے بہت معذرت، ٹائم نکل چکا ہے. امام ایک ان کی روحی کیفیت بتا رہے ہیں، بہت معذرت چاہتا ہوں، روحی کیفیت بتا رہے ہیں ان کی اندرونی. یہ رغب عن اختیار اللہ و اختیار رسول اللہ، انہوں نے رسول خدا اور خدا نے جس چیز کو ان کے لیے اختیار کیا تھا اس سے یہ لوگ بے رغبت ہو کر اس طرف گئے. اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب شرک نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ کہ آپ کہہ رہے خدا ہے تو نے یہ کیا، نہیں، اس کو رکھ اپنے پاس. بہت معذرت چاہتا ہوں، میں نے گھڑی نہیں دیکھی، اور یہ اتنا بہترین خطبہ ہے واقعی کہ، اور ہماری خدا مغفرت کرے، کسی نے کہا تھا کہ مولانا میرا دل چاہتا ہے کہ جب آپ میرے گھر میں میلاد پڑھنے آئیں شعبان کا، تین شعبان کا میلاد پڑھنے، کوئی امام حسین کی فضیلت کچھ نہیں پڑھیں، ایک چیز ضرور پڑھیں، نہ کہ وہ امام حسین کی فضیلت سے انکار تھا، کہ مطلب یہ بات کے میلاد میں پڑھیں، سب سے پہلے تین شعبان کو جو میلاد ہو اس کے اندر آپ پورا مفاد الجنان جو شیخ عباس قمی نے شعبان کی فضیلت لکھی ہے وہ تمام پڑھیں. اس میں مولا حسین کی زیارت بھی ہے، اس میں تین شعبان کے فضائل بھی ہیں. یہ مت سمجھیے وہ بندہ خدا کہہ رہا تھا کہ امام کی فضائل مجھے نہیں چاہیے، نہیں، وہ یہ ایک مومنین کی ایک روح ہوتی ہے، روحانی کیفیت. یعنی آپ کہہ رہے ہیں کہ شیخ عباس قمی وہی چیز چن کے لائیں جو امام کو سب سے زیادہ پسند تھی، تو مجھے بھی شیخ عباس قمی کی مفادی پسند ہے. فرض کیجیے آپ یہ کہہ رہے ہیں، آپ کی روحی کیفیت یہ ہے، آپ نے مفادی خریدی اس روحی کیفیت کی وجہ سے. یہ کیا کر رہے ہیں؟ رغب عن اختیار اللہ و اختیار رسول اللہ، اللہ اور اس کے رسول کے اختیار سے بے رغبت ہو گئے. تم اللہ اور اس کے رسول کے اختیار سے بے رغبت ہو گئے؟ رسول خدا نے تمہیں سوائے محبت کے کیا دیا، سوائے دل جوئی کے کیا دیا؟ ہر مشکل کو حل کیا، اپنے پیٹ پہ پتھر باندھے تم کو دیا. تو تم لوگ کتنے گھٹیا آدمی ہو. یہ بہت بات کی بات ہے، جنت جہنم پولیس رات پہ علی ہوں گے نہیں ہوگا، میں کہاں جاؤں گا، آپ کہاں جائیں گے، امام رضا کہاں پر آئیں گے، تلوائیں گے اعمال کو. تمہاری حالت یہ ہے. بہت معذرت چاہتا ہوں، بہت سوری، معذرت. درود بھیجے محمد علی محمد پر. بہت شکریہ، جزاک اللہ.